अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। खान साहब ने माशाल्लाह एक दफ़ा फिर बाजी पलट दी और जो जनाब तमाम लफाफी जो हलके हैं, लफाफी सहाफ़ियों के हलके हैं, उनमें सफ़े मातम बिछ गई। तो खान साहब ने क्या किया? खान साहब ने इस दफ़ा फ्रंट फुट पे जो बल्लेबाजी की है, शानदार बल्लेबाजी की और अमेरिका, पीडीएम, सहाफ़ी और उम्मे हरीम सबको टका टका के छक्के मारे हैं। तो माशाल्लाह सबसे पहले तो ये कि अवाम ने साबित किया, अवाम को खान साहब ने बुलाया एहतजाज के लिए और अवाम ने साबित किया कि अवामी की सबसे बड़ी अदालत अवाम है। और सबसे बड़ी अदालत ने क्या साबित किया कि हम आपको अपना वज़ीर आज़म मानते हैं, आप ही वज़ीर आज़म हैं और आप सादिक और अमीन हैं। तो जनाब सब ने सबसे पहले सबूत दे दिया। खान साहब की एक कॉल पे पूरे जनाब इस्लामाबाद के गिरदोनवा के लोग जमा हो गए। अस्सलाम वालेकुम जी, ये आज हमारा एहतजाज है इलेक्शन कमीशन के खिलाफ। खान साहब की कॉल पे हम इधर F9 पार्क में आए हैं और आप ये देख लें अभी ये ख़त्म हो चुका है। मुझे टाइम ही नहीं मिला, इतना यहाँ रश था कि मैं बिल्कुल टाइम नहीं मिल सका कि मैं आपसे कोई बात करती, अपना व्लॉग बनाती। हालांकि मेरा प्लान था कि मैंने बनाना है, शुरू में भी बनाना है, लेकिन इतने रश में जगह नहीं थी बैठने की। अब ये ख़त्म हो चुका है, इसको ख़त्म हुए भी आधा घंटा पौना घंटा हो चुका है, अभी भी लोग यहाँ मौजूद हैं। और माशाल्लाह अवाम का जम्मे गफ़ीर इधर आया और क्यों आया उसकी ख़ास वजह थी। उसकी वजह ये थी कि अवाम ने मुस्तरद कर दिया। अवाम, सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी जो अदालत है वो अवाम की अदालत है, उसने सबको मुस्तरद किया और उसने सिर्फ इमरान खान को कबूल किया। तो ये वजह थी आपसे। और जो इलेक्शन कमीशन की जानिबदार रिपोर्ट आई उस पे सबको इतराज़ है, क्योंकि उसमें बेशुमार वो फॉरेन फंडिंग कहीं साबित नहीं कर सके। सब जो पाकिस्तानियों ने फंडिंग बाहर से की है वो उन्होंने उसको फॉरेन फंडिंग करार दे दी, जो कि बिल्कुल गलत है। जिसने $100 भी दिए, 100 पाउंड भी दिया, उसको भी उन्होंने फॉरेन फंडिंग में डाल दिया। तो ये इंतहाई जानिबदार था और इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। और इलेक्शन कमीशन इस्तीफा दो, हम सबका मुतालबा है। पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन इस्तीफा दो, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, पाकिस्तान जिंदाबाद। खान साहब की जो स्पीच थी, इट वॉज़ वन ऑफ द बेस्ट स्पीचेस ऑफ खान साहब। बहुत ज़बरदस्त, जैसे खान साहब एक उस्ताद की तरह पढ़ाते हैं ना, सबसे मज़ा आता है उनकी एक एक बात सुनने का, समझने का, और हमें कितनी नई बातें पता चलती हैं, सबसे मज़े। तो उन्होंने, खान साहब ने कल जो स्पीच थी वो वैसे काफ़ी ब्लंट, उन्होंने किसी को बख्शा नहीं, अमेरिका, पीडीएम और उम्मे हरीम को भी नहीं बख्शा, खुफिया मदद का भी जिक्र किया। तो पॉइंट वाइज मैं आपको सारी चीज़ें बताती हूँ कि खान साहब ने हमें क्या बताया, जो देखिए हमारे लिए भी कुछ इन्फॉर्मेशन होती है इस तरह। सबसे पहले तो खान साहब ने बताया कि जनाब कोई पार्टी कैसे चलती है। पार्टी बगैर फंडिंग के नहीं चल सकती, फंड बड़े ज़रूरी हैं किसी भी पार्टी के लिए। तो जनाब तो फंड, जब पीटीआई जो थी, खान साहब ने बताया कि एक छोटी पार्टी थी, उसके पास फंड्स नहीं होते तो वो छोटी ही रही बहुत अरसा। लेकिन जब अवाम ने, जब सबसे पहले ओवरसीज़ ने ये जज कर लिया, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, क्योंकि वो रहते हैं बाहर, उन्हें पता है कि वहाँ की डेवलप नेशन की डेमोक्रेसी कैसी होती है और किस तरह के लोग हैं जो आएंगे तो पाकिस्तान तब्दील होगा। तो उन्होंने जज कर लिया कि खान साहब आएंगे तो खान साहब तब्दीली लेके आएंगे। उनको तो नज़र आ रहा था कि यहाँ सारे चोर बैठे हैं। पाकिस्तानी अवाम ज़रा लेट समझती है, तो सबसे पहले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने खान साहब को फंड देने शुरू किए। तो अभी भी जो एक लिस्ट है, आप ये लिस्ट देख लें, तो जो लिस्ट में जो नाम है ना उनमें, और आप वीडियोस भी देख रहे हैं, एक नाम बीनेश्वरी दी, एक कनाडा का एक बंदा, उसकी थी कि मैंने फंड्स दिए, मेरा नाम लिस्ट में आ रहा है। और एक तो और कुछ तो पाकिस्तानी है, उनका नाम आ रहा है, एक जैन कॉटन मिल्स का नाम आ रहा है, एक सरगोदा की भलवाल की एक फैक्ट्री है, उसने 10,000 दिया, उसका नाम भी फॉरेन फंडिंग में आ रहा है। तो माशाल्लाह रिपोर्ट तो ईसीपी की इतनी कोई ज़बरदस्त थी कि उसमें उन्होंने यानी इनको समझ ही नहीं आई कि क्या क्या बंदों को उन्होंने डाल दी, क्योंकि ना एक तो वो हैं बी टीम है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ईसीपी को ज़रा माफ़ करें, वैसे वो नाअहल भी बहुत हैं, यानी कि नाअहली की इंतहा ये है कि जो पाकिस्तानी फंडिंग में उन्होंने फॉरेन फंडिंग में डाल दी। एक तो बी टीम तो वो है ही नून लीग की, लेकिन नाअहल भी बहुत हैं, मैंने ये देख लिया ये। तो अब ये, और एक मियाँ बीवी, आपको पता है कि एक मियाँ बीवी ने कि आप जॉइंट अकाउंट था तो उन्होंने आधी मियाँ के खाते में डाल दी जो पाकिस्तान था, आधी जो बीवी जो इंडियन नाम था उसका इंडियन थी उसके खाते में डाल दी, तो वो फंडिंग थी पाकिस्तानी। लिस्ट में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने $100 दिए हैं, 100 पाउंड दिए हैं, 5,000 पाउंड दिए हैं। तो ये सब ओवरसीज पाकिस्तानी वो थे जिन्होंने इस पार्टी को शुरू से फंडिंग की। और क्योंकि पार्टी को फंडिंग की जरूरत है, नून लीग और पीपल्स पार्टी क्यों ये फंड रेजिंग नहीं करती? क्योंकि वो लोग माल बनाते हैं, टिकट के ऊपर पैसे लेते हैं और फिर जो टिकट पे आके मिनिस्टर कुछ बनता है तो वो भी पैसे बनाता है आगे से। तो ये पैसा बनाने की एक विशियस सर्कल है। तो हमें ये समझना है कि पीटीआई को फंड रेजिंग करती है जो जैसे इंटरनेशनली होती है, खान साहब ने बताया इंटरनेशनली फंड रेजिंग होती है, पीटीआई उस तरह करती है। तो ये फंड रेजिंग के तरीके हैं, ये फॉरेन फंडिंग नहीं है। फॉरेन फंडिंग ये है कि जैसे हम किसी बहुत बड़ी कंपनी से, खान साहब ने बताया कि जैसे नेस्ले से उन्होंने एग्जाम्पल दी, हम लें और फिर हमें अपनी पॉलिसीज बनाएं, वो उनकी सपोर्ट में बनाएं, तो ये फॉरेन फंडिंग है जो कि ममनुआ है। अच्छा, एक और बात उसमें आती है कि LLC कंपनी है कोई अमेरिकन, वहाँ से पैसा आया, वो भी इलीगल है।
امریکہ میں فنڈ کلیکٹ کرنے کے لیے کمپنی بنانے کی ضرورت ہوتی ہے, وہ کمپنی کلیکٹ کرتی ہے فنڈز اور کمپنی کے تھرو ہی بھیجے جاتے ہیں. یہ ٹوٹلی لیگل ہے امریکہ میں. تو یہ بالکل جو ہے نا ان کی یہ فنڈ ریزنگ ایک کمپنی ہے جو فنڈ ریز کرنے کے لیے تھی اور لیگلی طریقے سے فنڈز آئے. اچھا, جو کمپنی سے جو قانون ہے کمپنی سے نہ لینے کا, وہ قانون 2017 میں پاس ہوا تھا اور ہم نے 2012 میں یہ سارے فنڈز لیے ہوئے ہیں. تو یہ بھی بالکل ہمارے پہ یہ لاگو نہیں ہوتا فارن فنڈنگ. اچھا, عارف نقوی والا جو سب سے امپورٹنٹ ہے, جس نے میچز کرائے اور جس نے کچھ فنڈ ریزنگ ڈنرز وغیرہ کروائے. تو جناب وہ ایک فنڈ ریزنگ ہوئی پراپر طریقے سے, وہ فنڈ ریزنگ ڈنر ہوئے, کرکٹ میچز ہوئے, اور وہ آئی تھنک $2 ملین کچھ اس طرح تھا اراؤنڈ کوئی فنڈز تھے جو کہ پی ٹی آئی کو دیے گئے. اچھا, یہ 2012 کی بات ہے, اور اس بندے پہ جو چارجز لگے جو بھی منی لانڈرنگ کے لگے وہ 2018 میں لگے. تو خان صاحب کہتے ہیں کیا مجھے خواب میں آئے گا کہ میں نے 2012 میں اس سے فنڈز لینے. خان صاحب نے بڑی زبردست بات کی کہ یہ تو پتہ حریم کو یہ تو پتہ چل گیا کہ پی ٹی آئی نے ان سے پیسے لیے ہیں, لیکن جو 20 کروڑ پیسے لیے ہیں اس سے شہباز شریف برادران نے ان سے لیے, وہ نہیں پتہ چلا حریم کو. تو خان صاحب نے بڑا فرنٹ فٹ پہ کھیلے ہیں اس اسپیچ میں, بڑی زبردست اور بھی باتیں کی. تو جناب ایک اور چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے جو خان صاحب نے ہمیں بتائی کہ بیان حلفی اور سرٹیفکیٹ میں کیا فرق ہے. بیان حلفی کیونکہ کہا گیا جناب خان صاحب بڑے, یہ جو سلیم صافی اور یہ جو طلعت حسین, ان لوگوں نے بڑے دھوم مچا کے شور چھلانگیں ماری ہیں کہ خان صاحب صادق اور امین نہیں رہے, کیونکہ خان صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ خان صاحب نے بیان حلفی پہ سائن کیے ہوئے ہیں. اچھا, تو اب جناب میں آپ کو اس کی بھی حقیقت بتا دیتی ہوں کہ وہ یہ کیا ہے. خان صاحب نے ہمیں ڈیٹیل سے بتائی اپنی اسپیچ میں کہ بیان حلفی اور سرٹیفکیٹ کا فرق کیا ہے. جو لوگ بھی نوکریاں کرتے ہیں, کسی ادارے میں کام کرتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ ادارے کا ایک سی ای او ہوتا ہے, وہ جب آخر میں سگنیچر کرتا ہے تو وہ بیان حلفی نہیں ہوتا, وہ ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ میری نالج کے مطابق یہ انفارمیشن صحیح ہے, کیونکہ سارا سب آڈٹ ہر چیز جو ہے وہ سی ای او بیٹھ کے نہیں کر سکتا. تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے کسی بھی کمپنی کا. جیسے خان صاحب نے کہا کہ میں شوکت خانم کے کروڑوں روپے اربوں روپے کے اس پہ سائن کرتا ہوں سرٹیفکیٹ پہ, اور اس کا مطلب ہوتا ہے ایز پر مائی نالج, اور یہ بڑا مطلب یہ سب کو پتہ ہے کہ یہ چیز کیا ہے جو بھی کسی ادارے میں کام کرتے ہیں. تو وہ ایز پر. تو بیان حلفی کیا ہوتا ہے؟ بیان حلفی وہ ہوتا ہے کہ جیسے شہباز شریف نے کہا تھا کہ جناب میرے بھیا جو ہیں وہ جا رہے ہیں باہر, انہوں نے ایک بیان حلفی پہ لکھ کے دیا تھا لیکن وہ واپس آ جائیں گے, اور جو آج تک واپس نہیں آئے, تو اس کو کہتے ہیں بیان حلفی. تو یہ فرق ہے. تو اگلی بات اب یہ کہ ہمارا مطالبہ ہے, خان صاحب کا نے کہا ہے کہ بھئی آپ یہ جو فنڈنگ کی تحقیقات ہوئی ہیں بالکل اگر کر رہے ہیں تو عدالت نے کیا کہا؟ عدالت نے کہا کہ ساری پارٹیوں کی جائے. تو جناب ساری پارٹیوں کی کریں. تو ایسا کیوں ہوا کہ جب نون لیگ جو ہے ہر طرف سے جب ناک آؤٹ ہوگی, ہر طرف سے ذلیل و خوار ہوگی, عوام نے مسترد کر دیا, پنجاب میں الیکشن ہار گئی, تو ان کا ایک ڈیلیگیشن گیا فورن سے ان کے پاس, ای سی پی کے پاس, اور ای سی پی کو انہوں نے کہا کہ آپ فورن فنڈنگ کا فیصلہ دیں. تو ای سی پی جو ان کی بی ٹیم ہے, ای سی پی جو ان کے غلام ہیں, ان کے پے رول پہ ہیں, شاید ان کے پے رول پہ ہیں, تو کیونکہ ان سے فائدے اٹھاتے ہیں, تو انہوں نے فورن فنڈنگ کا فیصلہ دیا کہ جو انتہائی جانبدار تھا, جو کہ انہوں نے اپنی جو ایک ان کا دائرہ اختیار ہوتا ہے اس سے بہت بڑھ کے دیا. ایک دائرہ اختیار ہوتا ہے ہر ادارے کا, اس سے بہت بڑھ کے تھا. خان صاحب نے ایک بڑا اہم سوال اٹھایا کہ کیا الیکشن کمیشن کو نہیں پتا ہوتا کہ جب سینٹ میں اوپنلی ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے, اور سینٹ کے الیکشن جو خفیہ ہوتے ہیں اس میں ہوتا ہی ہے کہ پیسہ چلتا ہے. اس کے علاوہ ان کو نہیں پتا تھا جب یہ یوسف رضا گیلانی کی ویڈیو آئی, اب سب آئی, چھانگا مانگا کی سیاست تو خیر بہت پرانی ہے, سب کچھ چل رہا ہے یہاں پہ. اور اس کے علاوہ سب سے بڑی بات, جب ہمارے لوگ بک رہے تھے 25 کروڑ میں, 20 سے 25 کروڑ میں, کیا ای سی پی خاموش تھا؟ اس وقت ان کو نہیں پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. تو اس کے علاوہ کہ جب ای سی پی اس وقت خاموش تھا جب ایک انڈر ٹرائل ایک بندے کو, 2 مجرموں کو, ایک کو وزیر اعظم لگا دیا گیا, ایک کو وزیر اعلیٰ لگا دیا گیا, تو اس وقت نہیں پتا تھا. تو ان شیطان کے جو چیلے ہیں نا, ان کو کیا نہیں پتا کہ یہ جو کام کر رہے ہیں عوام ان کو دیکھ رہی ہے, اور عوام بیڑی بیوقوف بنا کے رکھا. لیکن بس اب بہت ہوگی, عوام کو اب سب کچھ نظر آ گیا ہے. آپ کا جو جانبدارانہ رویہ ہے نا جو پی ٹی آئی کی طرف ہے, وہ بڑا کلیئرلی نظر آ گیا. اگر آپ غیر جانبدار ہوتے تو آپ اس وقت بھی جاگتے جب آپ ہمارے ایم این ایز بک رہے تھے, اور آپ اس وقت سب سے پہلے ایکشن لیتے, کیونکہ کسی ملک میں اب خان صاحب کا بڑا زبردست تھا کہ ہم اپنے بچوں کو کیا بتائیں گے کہ اس ملک میں لوگ اتنا اوپنلی بکتے ہیں, اور یہ بات اتنی آبویس ہے کہ ہاں جی بک جائیں, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, 25 کروڑ لے کے آپ کسی اور کو ووٹ دے دیں. تو یہ تو ای سی پی کو منظور ہے, لیکن ای سی پی کو یہ منظور نہیں ہے کہ $100 کہیں سے آ رہا ہے, $50 کہیں سے آ رہا ہے, اس کو انہوں نے فورن فنڈنگ میں ڈال دیا. اور جو کہ ان میں سے جتنے بھی لوگ ہیں, تقریباً میرے خیال میں 50% تو ہیں جن میں سے جتنے جو آ چکے ہیں اور وہ آ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے ہم پاکستانی اور ہم
فنڈ کریں گے پاکستان کو۔ تو خان صاحب نے اپنی قوم کے لیے ایک اہم پیغام دیا ہے، بہت ضروری پیغام ہے کہ آپ کو یہ ڈرائیں گے، یہ آپ کو ڈرا رہے ہیں اور ڈراتے رہیں گے، لیکن آپ نے دھمکیوں میں نہیں آنا، ان کی دھمکیوں میں نہیں آنا، ڈٹے رہنا ہے۔ یہ حقیقی آزادی کی جنگ اتنی آسان نہیں ہے، جیسے آزادی کی جنگ آسان نہیں تھی اتنی ہی مشکل حقیقی آزادی کی جنگ بھی ہے۔ تو ہم ڈٹے رہیں گے خان صاحب جیسے آپ نے کہا، یقین کریں کہ یہ آپ کا احسان ہے کہ آپ ہمارے لیے ڈٹے ہوئے ہیں، تو ہمارا ڈٹے رہنا تو بنتا ہے۔ تو خان صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ہم ڈریں گے نہیں، گھبرائیں گے نہیں، اور حقیقی آزادی تک ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ۔